मेरे चैनल को लाइक कर देना, साथ ही सब्सक्राइब कर देना और पास में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना और ऊपर ऑल पे क्लिक करना मत भूलना, ताकि मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम बुजुर्गों और नाजरीन और मेरी प्यारी बहनों, आप सब देख रहे हैं रमीज इस्लामिक वीडियोस और मेरा नाम है रमीज राजा मलिक। आज मैं बताने जा रहा हूँ नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या, पूरी कहानी और उनके कौम के बारे में। तो इस वीडियो को ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा मोमिन भाइयों को शेयर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि ये आज का वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, तो इसको पूरा देखे, स्किप ना करें। चलो वीडियो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पहले रसूल हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद ये पहले नबी हैं जिनको रिसालत अता की गई। सही मुस्लिम बाबे सफ़ात में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से एक रिवायत में यह आया है कि ए नूह अलैहिस्सलाम, तू ज़मीन पर सबसे पहला रसूल बनाया गया। नूह अलैहिस्सलाम की कौम दावत व तबलीग और कौम की नाफरमानी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के नबी बनाए जाने से पहले तमाम कौम अल्लाह की तौहीद और सही मजहबी रोशनी से पूरी तरह अनजान बन चुकी थी और हकीकी माबूद की जगह खुद के गढ़े हुए बूतों ने ले ली थी। गैरुल्लाह और बूतों की पूजा उनका शियर था। आखिर अल्लाह की सुन्नत के मुताबिक उनके रुश्द व हिदायत के लिए भी उन ही में से एक हादी और अल्लाह के सच्चे रसूल नूह अलैहिस्सलाम को माबूस किया गया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को राहे हक की तरफ पुकारा और सच्चे मजहब की दावत दी, लेकिन कौम ने ना माना और नफ़रत व हकारत के साथ इनकार किया। कौम के अमीरों और सरदारों ने उनके झुटलाने और उन्हें जलील करने का कोई पहलू ना छोड़ा और उनके अमीरों और सरदारों के मानने वालों ने उन्हीं की पैरवी के सबूत में हर किस्म की तौहीन के तरीक़ों को हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर आज़माया। उन्होंने इस बात पर ताज्जुब जाहिर किया कि जिसको ना हम पर धन दौलत में बरतरी हासिल है और ना वह इंसानियत के रुतबे से बुलंद फरिश्ता हैकल है, उसको क्या हक़ है कि वह हमारा पेशवा बने और हम उसके हुक्मों को माने। वे कौम के गरीब और कमज़ोर लोगों को जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पीछे चलने वाले और पैरवी करने वाले देखते तो घमंड भरे अंदाज में जलील समझ कर कहते, हम इनकी तरह हैं कि तेरे फरमान पर चलने लगे और तुझको अपना सरदार मान ले कि जिसकी पैरवी की जाए। वह समझते थे कि कमज़ोर और पस्त लोग नूह अलैहिस्सलाम के अंधे मुक़ल्लिद हैं, ना इनके पास कोई समझ है और ना ये हमारी तरह जांची परखी राय से काम लेते और इन्हें इतना शऊर है कि हकीकत हाल को समझ लेते। और अगर वह हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बात की तरफ कभी तवज्जो भी देते तो उनसे इसरार करते कि पहले इन कौम के पस्त और गरीब लोगों को अपने पास से निकाल दे, तब हम तेरी बात सुनेंगे, क्योंकि हमको इनसे घिन आती है और हम और ये एक जगह नहीं बैठ सकते। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम इसका एक ही जवाब देते कि ऐसा कभी नहीं होगा, क्योंकि ये अल्लाह के मुखलिस बंदे हैं। अगर मैं इनके साथ ऐसा मामला करूं जिसकी तुम ख्वाहिश रखते हो तो अल्लाह के अजाब से मेरे लिए कोई पनाहगाह नहीं है। मैं उसके दर्दनाक अजाब से डरता हूँ। उसके यहाँ इखलास की कदर है, अमीर व गरीब का वहाँ कोई सवाल नहीं है। साथ ही इरशाद फरमाते कि मैं तुम्हारे पास अल्लाह की हिदायत का पैगाम लेकर आया हूँ। ना मैंने गैब दानी का दावा किया है और ना फरिश्ता होने का।
اللہ کا برگزیدہ پیغمبر اور رسول ہوں اور دعوت و ارشاد میرا مقصد ہے۔ اس کو سرمایہ دارانہ بلندی، غیب دانی یا فرشتے ہیکل ہونے سے کیا واسطہ؟ قوم کے یہ کمزور اور غریب لوگ جو اللہ پر سچے دل سے ایمان لائے ہیں تمہاری نگاہ میں اس لیے حقیر و ذلیل ہے کہ وہ تمہاری طرح دھن دولت والے نہیں ہیں اور اس لیے تمہارے خیال میں یہ نہ خیر حاصل کر سکتے ہیں اور نہ سدائے، کیونکہ یہ دونوں چیزیں دولت و حشمت کے ساتھ نہ کہ غریبی اور اخلاص کے ساتھ۔ سو واضح رہے کہ اللہ کی سعادت و خیر کا قانونی ظاہری دولت و حشمت کے تابع نہیں ہے اور نہ اس کے یہاں سعادت اور ہدایت کا حاصل کرنا اور پانا سرمایہ کی رونق کے اثر میں ہے، بلکہ اس کے خلاف نفس کا اطمینان، اللہ کی رضا، قلب کا غنا اور نیت و عمل کے اخلاص پر موقوف ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے یہ بھی بار بار تنبیہ کی کہ مجھے اپنی دعوت پہنچانے میں اور ہدایت کے راستے پر لگانے میں نہ تمہارے مال کی خواہش ہے نہ جاہ و منصب کی، میں اجرت کا طلبگار بھی نہیں ہوں۔ اس خلافت کا حقیقی اجر و ثواب اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے اور وہی بہترین قدر کرنے والا ہے۔ بہرحال حضرت نوح علیہ السلام نے انتہائی کوشش کی کہ بدبخت قوم سمجھ جائے اور اللہ کی رحمتوں کی پناہ میں آ جائے، مگر قوم نے نہ مانا اور جتنا اس اور سے حق کی تبلیغ میں جدوجہد ہوئی اسی قدر قوم کی اور سے بغض اور دشمنی میں سرگرمی ظاہر کی گئی اور تکلیف پہنچانے اور چوٹ دینے کا تمام طریقوں کا استعمال کیا گیا، اور ان کے بڑوں نے عام لوگوں سے صاف صاف کہہ دیا کہ تم کسی طرح ود، سوا، یغوث اور نصر جیسے بتوں کی پوجا کو نہ چھوڑو، اور آخر میں تنگ آ کر کہنے لگے اے نوح تو نے ہم سے جھگڑا کیا اور بہت جھگڑا کیا، اب اس کو ختم کر اور جو تو نے ہم سے اللہ کے عذاب کا وعدہ کیا ہے وہ لے آ۔ حضرت نوح علیہ السلام نے یہ سن کر جواب دیا۔ نوح نے کہا ضرور، اگر اللہ چاہے گا تو اس عذاب کو بھی لے آئے گا اور تم اس کو تھکا دینے والے نہیں ہو۔ اس طرح جب قوم کی ہدایت سے پہلے حضرت نوح علیہ السلام بالکل مایوس ہو گئے اور اس کی باطل پرستی، ضد اور ہتھ دھرمی ان پر واضح ہو گئی اور قرآن کے مطابق 950 سال تک برابر کی جا رہی دعوت و تبلیغ کا ان پر کوئی اثر نہیں دیکھا گیا تو بہت زیادہ ملول اور پریشان خاطر ہوئے۔ تب اللہ تعالیٰ نے ان کو تسلی کے لیے فرمایا اور نوح پر وحی کی گئی جو ایمان لے آئے وہ لے آئے، اب ان میں سے کوئی ایمان لانے والا نہیں ہے، پس ان کی حرکتوں پر غم نہ کر۔ تب حضرت نوح علیہ السلام کو یہ معلوم ہو گیا کہ ان کے حق پہنچانے میں کوتاہی نہیں ہے بلکہ خود نہ ماننے والوں کی استعداد کا قصور ہے اور ان کی سرکشی کا نتیجہ۔ تب ان کے اعمال اور حرکتوں کا اثر قبول کر کے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ دعا فرمائی، اے پروردگار تو کافروں میں سے کسی کو بھی زمین میں باقی نہ چھوڑ۔ اگر تو ان کو یوں ہی چھوڑ دیا تو یہ تیرے بندوں کو بھی گمراہ کریں گے اور ان کی نسل بھی انہی کی طرح نافرمان پیدا ہوگی۔ نوح کی بنیاد۔ اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کی دعا قبول فرمائی اور بدلے کے قانون اور اعمال کے مطابق سرکشوں کی ہلاکت کا اعلان کر دیا۔ پہلے حضرت نوح علیہ السلام کو ہدایت فرمائی کہ وہ ایک ناؤ تیار کرے تاکہ ظاہری اسباب کے اعتبار سے وہ اور پکے مومن اس عذاب سے بچے رہیں جو اللہ کے نافرمانوں پر نازل ہونے والا ہے۔
حضرت نوح علیہ السلام نے جب ناؤ بنانا شروع کی تو کفار نے ہنسی اڑانا اور مذاق بنانا شروع کر دیا، اور جب کبھی ادھر سے ان کا گزر ہوتا تو کہتے کہ خوب، جب ہم ڈوبنے لگے تو تم اور تمہارے پیچھے چلنے والے اس ناؤ میں محفوظ رہ کر نجات پا جائیں گے۔ کیسا مغالطہ والا خیال ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام بھی ان کو مکار سے غفلت اور اللہ کی نافرمانی پر جرأت دیکھ کر انہی کے ڈھنگ سے جواب دیتے اور اپنے کام میں لگے رہتے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی ان کو حقیقت حال کو بتا دیا تھا۔ اے نوح، تو ہماری حفاظت میں ہماری وحی کے مطابق ناؤ تیار کیے جا، اور اب مجھ سے ان سے متعلق کچھ سوال نہ ہو، یہ بے شک ڈوبنے والے ہیں۔ آخر نوح کی ناؤ بن کر تیار ہو گئی۔ اب اللہ کے وعدے عذاب کا وقت قریب آیا، اور حضرت نوح علیہ السلام نے ان کی پہلی نشانی کو دیکھا جس کا ذکر ان سے کیا گیا تھا، یعنی دھرتی کے نیچے سے پانی کا چشمہ ابلنا شروع ہوا۔ تب اللہ کی وحی نے ان کو حکم سنایا کہ ناؤ میں اپنے خاندان والوں کو بیٹھانے کا حکم دو، اور تمام جانداروں میں سے ہر ایک کا ایک جوڑا ناؤ میں پناہ لے، اور چھوٹی جماعت لگ بھگ 40 لوگ بھی جو تم پر ایمان لا چکی ہے ناؤ میں سوار ہو جائے۔ جب اللہ کی وعدہ کی تعمیل کی گئی تو اب آسمان کو حکم ہوا کہ پانی برسنا شروع ہو، اور دھرتی کے سوتوں کو حکم دیا گیا کہ وہ پوری طرح ابل پڑے۔ اللہ کے حکم سے جب یہ سب کچھ ہوتا رہا تو ناؤ بھی اس کی حفاظت میں پانی پر ایک مدت تک تیرتی رہی، یہاں تک کہ تمام انکار کرنے والے اور دشمن ڈوب گئے اور اللہ تعالیٰ کے قانون جزا و عمل کے مطابق اپنے کیے کو پہنچ گئے۔ جودی پہاڑ عذاب کا ختم ہونا۔ غرض جب اللہ کے حکم سے عذاب ختم ہوا تو نوح علیہ السلام کی ناؤ جودی پر ٹھہر گئی، اور حکم پورا ہوا اور ناؤ جودی پر جا ٹھہری، اور اعلان کر دیا گیا کہ ظلم کرنے والی قوم کے لیے ہلاکت ہے۔ پانی دھیرے دھیرے سوکھنا شروع ہو گیا، اور ناؤ میں پناہ لینے والوں نے دوسری بار امن و سلامتی کے ساتھ اللہ کی زمین پر قدم رکھا۔ اسی وجہ سے حضرت نوح علیہ السلام کا لقب ابو البشر ثانی یا آدم ثانی یعنی انسانوں کا دوسرا باپ، اور شاید اسی اعتبار سے حدیث میں ان کو اول رسول کہا گیا۔ جس انسان پر اللہ کی وحی نازل ہوتی ہے وہ نبی، اور جس کو نئی شریعت بھی عطا کی گئی ہو وہ رسول ہے۔ رسول نبی ہوتا ہے مگر نبی کو رسول ہونا ضروری نہیں۔ جہاں تک جودی پہاڑ کی جگہ کا تعلق ہے تو قرآن نے صرف اس جگہ کا تذکرہ کیا ہے جہاں ناؤ جا کر ٹھہری تھی۔ البتہ تورات کی شرح لکھنے والوں کا خیال ہے کہ جودی پہاڑ کے اس سلسلے کا نام ہے جو عرات اور جورجیا کے پہاڑی سلسلے کو آپس میں ملاتی ہے۔ نوح علیہ السلام کا بیٹا۔ تاریخ کے ماہروں نے حضرت نوح علیہ السلام کے اس بیٹے کا نام کنعان بتایا ہے۔ یہ تورات کی روایت کے مطابق ہے۔ قرآن اس کا نام بتانے میں خاموش ہے، جو نفس واقعہ کے لیے غیر ضروری تھا۔ البتہ حضرت نوح علیہ السلام کا اس بیٹے سے خطاب اور اس کے جواب کا ذکر کیا گیا ہے۔ کہا، میں بہت جلد کسی پہاڑ کی پناہ لیتا ہوں کہ وہ مجھ کو ڈوبنے سے بچا لے گا۔ بہرحال کنعان حضرت نوح کا بیٹا تھا، مگر اس پر حضرت نوح علیہ السلام کی ہدایت و رشد کی جگہ اپنی کافر والدہ کی تربیت کی گود نے اور خاندان اور قوم کے ماحول نے برا اثر ڈالا، اور وہ نبی کا بیٹا ہونے کے باوجود کافر ہی رہا اور طوفان میں غرق ہو گیا۔ نوح علیہ السلام کا طوفان عام تھا یا خاص؟ کیا نوح علیہ السلام
का तूफान पूरी दुनिया में आया था या किसी खास खित्ते पर, इसके बारे में पुराने और नए उलमे में हमेशा से दो राय रही है। यही सूरत यहूदी और ईसाई उलेमा फल्कियात के इल्म के और तबकातुल अर्ज के माहिरों की है। एक तबके का ख्याल है कि यह सिर्फ उसी खित्ते में महदूद था जहां हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम आबाद थी और यह हल्का फैलाव के एतबार से 1,40,000 मुरबा किलोमीटर होता है। लेकिन सही मसलक यही है कि तूफ़ान खास था, आम ना था। अलबत्ता कुरान मजीद ने अल्लाह की सुन्नत के मुताबिक सिर्फ उन्हीं तफसीलों पर तवज्जो की है जो नसीहत के लिए और सबक हासिल करने के लिए ज़रूरी थी। वही तो सिर्फ ये बताना चाहता है कि तारीख का ये वाक़या सोचने समझने वालों को भुलाना ना चाहिए कि हज़ारों साल पहले एक कौम ने अल्लाह की नाफरमानी पर इसरार किया और इसके भेजे हुए हादी हजरत नूह अलैहिस्सलाम के सबक व हिदायत के पैगाम को ठुकराया और मानने से इनकार कर दिया। तो अल्लाह ने अपनी कुदरत का मुजाहरा किया और ऐसे सरकशों को हवा बारिश के तूफ़ान में गर्क कर दिया और इसी हालत में हजरत नूह अलैहिस्सलाम और थोड़े से लोगों की ईमानदार जमात को महफूज रख कर नजात दी। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की उम्र, कुरान मजीद ने साफ कहा है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम में 950 साल तबलीग व दावत का फ़र्ज अंजाम दिया और बिलाशुबा हमने नूह को उसकी कौम की तरफ रसूल बनाकर भेजा। पास वह रहा उनमें 50 कम 1000 साल। यह उम्र मौजूदा तबई उम्र के एतबार से अकल से परे मालूम होती है, लेकिन मुहाल और नामुमकिन नहीं है, इसलिए कि कायनात के शुरू के दिनों में गमों, फ़िक्रों और मर्जों की यह बहुतात नहीं थी। साथ ही पुरानी तारीख भी मानती है कि कुछ हज़ार साल पहले की तबाई उम्र का तनासुब मौजूदा तनासुब है बहुत ज़्यादा था। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की तबाई उम्र का मामला भी इसी किस्म के इस्तितना उपवाद में से समझना चाहिए जो अंबिया अलैहिस्सलाम की तारीख में अल्लाह की आयत और उसकी निशानी की फ़हरिस्त में गिनी जाती है और जिनकी हिकमत का मामला खुद अल्लाह ताला के सुपुर्द है। कुरान मजीद में हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र 28 सूरतों में 43 जगह आया है। तो ये थी नूह अलैहिस्सलाम का एक किस्सा और उनकी कौम की नाफरमानी का भी किस्सा। आई होप आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगी हो, ये स्टोरी अच्छी लगी हो। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा मोमिन भाइयों को शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं ये वीडियो कैसी लगी। साथ ही सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहे रमीज इस्लामिक वीडियोज़। मिलते हैं अगले वीडियोज़ में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।